آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے میاں نواز شریف کی درخواست مسترد کر دی ہے، اسی پر تجزیہ لیں گے۔ سینئر تجزیہ کار اسد یونس تنولی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسد تنولی صاحب، آپ کیا تجزیہ دیں گے؟ میرے خیال میں اس پہ تجزیہ تو مختصر سا بنتا ہے کہ آپ جو نون لیگ کے جو ورکر ہیں، آپ سرگرم رہیں لیکن کفایت کے ساتھ، کیونکہ کفایت ہوگا تو آپ سرگرم رہ سکتے ہیں۔ ہاں تنولی صاحب، آپ نے بالکل بجا فرمایا، لیکن آپ یہ بتائیے گا کہ اگر آپ سینئر تجزیہ کار عمار مسعود ہوتے یا پھر سینئر اینکر پرسن متی اللہ جان ہوتے تو آپ کا کیا تجزیہ ہوتا؟ خدا کا خوف کرو، ایک تو میں سینئر نہیں ہوں، اور دوسری بات یہ یار، میں ایک عام سا بندہ ہوں، مجھے عام سے ہی رہنے دو۔ لیکن آپ متی اللہ جان ہوتے تو آپ سے کیا بات کرتے؟ سر سر سر، منہ کیوں چھپا رہے ہیں؟ سر کامران واپس آ جائیں گے، سر پلیز پلیز سر۔